Paragon, one-stop three services. Fabrics, trailers, dry cleaners. Khush khabri, Paragon Dry Cleaners ki shandar kamyabi ke baad عوام کی بہتری اور سہولت کو مدنظر رکھتے ہوئے پیراگون کا خدمات کی بہترین فراہمی کی جانب ایک زبردست اقدام اب آپ کو ایک ہی چھت تلے ملے عمدہ کپڑا معیاری سلائی صاف دھلائی اور اچھی پریس خوشگوار اور دوستانہ ماحول کپڑے کی گارنٹی اور قیمت کی تسلی کپڑا خراب ہونے یا سوٹ کی سلائی پسند نہ آنے پر سلا ہوا سوٹ واپس پیراگون Nast Kazi Service Station, Tala Gang Road, Chakwal, 0335-666-232, 0334-57222-98.